औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ कि जितने भी दोस्त होंगे सारे खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा लेक्चर है, जो हमारा टॉपिक है वो है FSH टेस्ट यानी फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। इस फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन को फोलिट्रोपिन भी कह सकते हैं और साथ साथ में आप इसको गोनेडोट्रोपिन भी कह सकते हैं। FSH का यानी फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन का जो काम है, स्टिमुलेट द गोनेड्स। जो टिस्टिस होते हैं हमारे पास मेल में, गोनेड्स होते हैं, इसको स्टिमुलेट करता है। और साथ साथ में जो ओवरीज होते हैं फीमेल में ओवरी को स्टिमुलेट करता है और मेल में हमारे पास जो गोनेड्स है, टिस्टिस है, इसको स्टिमुलेट करता है। और इसके बाद FSH हमारे पास इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड है, एक ग्लैंड है जिसको मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं। इस ग्लैंड में हमारे पास स्पेशल सेल है, इस सेल को कहते हैं गोनेडोट्रोपिक सेल। MCQs के लिए भी ये जहन में बैठा है कि ये सेल हमारे पास इस FSH यानी फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन को प्रोड्यूस भी करता है और साथ साथ में इसको रिलीज भी करता है। ये किस चीज का काम है? पिट्यूटरी ग्लैंड। और पिट्यूटरी ग्लैंड में एक स्पेशल सेल मौजूद होता है, इसको कहते हैं गोनेडोट्रोपिक सेल। ये सेल यही FSH यानी यही स्टिमुलेटिंग हार्मोन इसको प्रोड्यूस भी करता है, बनाता भी है और उसको रिलीज भी करता है। फिर इसके बाद है व्हाट इज द फंक्शन ऑफ FSH। फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन का मेन फंक्शन क्या है? FSH control the function of ovaries and production of eggs by ovary in female। फीमेल में हमारे पास जब ओवरीज फीमेल में मौजूद होता है तो इसकी प्रोडक्शन ऑफ एग करता है कि उससे एग बन जाए ओवरी से। ये इसका मेन काम है फीमेल में। और मेल पे अगर आप आ जाए तो मेल में जो गोनेड्स होते हैं और टिस्टिस, इसमें जो स्पर्म मौजूद होता है हमारे पास, इसकी कंट्रोल और इसकी प्रोडक्शन में बहुत ज्यादा अहम रोल अदा करती है ये FSH यानी फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। सिंपल बात है, FSH का जो मेन फंक्शन है फीमेल में ओवरी से जब एक प्रोड्यूस होता है इसकी प्रोडक्शन में रोल अदा करती है। और मेल में हमारे पास जो टिस्टिस है, इसमें जो स्पर्म है, इसमें बहुत रोल अदा करती है। लास्ट में आल्सो कंट्रोल द फीमेल मेसेंजरल साइकिल। जो फीमेल का मेसेंजरल साइकिल है ये इसको भी कंट्रोल करता है। ये FSH का फंक्शन है, ये इसका काम है। इसके बाद है व्हाई वी परफॉर्म FSH टेस्ट। ये फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन का जो टेस्ट है ये क्यों जरूरी है, ये हम किस लिए करते हैं, ये डॉक्टर क्यों एडवाइस करते हैं? तो ये इसलिए एडवाइस करते हैं कि डायग्नोसिस ऑफ इनफर्टिलिटी यानी इनफर्टिलिटी, बांझपन का डायग्नोसिस हो जाए। आल्सो टू हेल्प द ट्रीटमेंट ऑफ इनफर्टिलिटी। और जब बंदा पहले से इनफर्टिलिटी में मुब्तला हो और वो ट्रीटमेंट कर रहा हो तो वो दोबारा चेक करने के लिए कि FSH जो हार्मोन है इसका लेवल अभी ठीक हो गया है कि नहीं, इसको मालूम करने के लिए फिर डॉक्टर FSH का टेस्ट है वो एडवाइस करते हैं और इसमें देखते हैं कि इसका जो हार्मोन है उसका लेवल अभी ठीक हो गया है कि नहीं, खराब है, अभी भी लो है। और थर्ड नंबर पर जो हमारे पास है वो है टू कंफर्म द फंक्शन ऑफ पिट्यूटरी ग्लैंड। हमने पिछले स्लाइड में पढ़ लिया कि ये FSH हमारे पास पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज होता है और यहाँ पे प्रोड्यूस होता है। तो इसमें हम ये भी देखते हैं कि ये FSH का जो लेवल खराब हो गया है, कम हो गया है, तो कहाँ पे पिट्यूटरी ग्लैंड में तो मसला नहीं है, कहाँ पर तो डैमेज नहीं है। तो पिट्यूटरी ग्लैंड का फंक्शन मालूम करने के लिए भी FSH का जो टेस्ट है वो एडवाइस करता है। टू एसेस एबनॉर्मल डेवलपमेंट ऑफ सेक्सुअल ऑर्गन। जब सेक्सुअल ऑर्गन का डेवलपमेंट बहुत ज्यादा एबनॉर्मल हो जाए तो इसको मालूम करने के लिए भी FSH का जो टेस्ट है वो एडवाइस करता है। और लास्ट नंबर पर है आल्सो फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ मेंस्ट्रुएशन डिसऑर्डर। जब ट्रीटमेंट चल रहा हो मेंस्ट्रुएशन का तो इसी हालात में भी जो FSH का लेवल है वो ऊपर नीचे आ जाता है, तो इसको मालूम करने के लिए भी FSH का जो टेस्ट है वो परफॉर्म करते हैं। या नॉर्मल रेंज। FSH फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन का जो नॉर्मल रेंज है वो कितना है? चिल्ड्रन में हमारे पास है 7 इंटरनेशनल यूनिट पर लीटर, ये चिल्ड्रन में है इसका नॉर्मल रेंज। और मेन में अगर आप आ जाए तो इसका जो नॉर्मल रेंज है FSH का वो है 5 से लेकर 15 इंटरनेशनल यूनिट पर लीटर, यानी 5 से लेकर 15 इंटरनेशनल यूनिट पर लीटर है, ये इसका नॉर्मल रेंज है।
اور اگر آپ یہاں پہ آ جائیں نارمل رینج ان فیمیل ان ڈفرینٹ فیزز، تو فیمیل میں ہمارے پاس یہ تو ویسے بھی ہم نے پڑھ لیا کہ یہ ہمارے پاس سیکشول جو اووری ہوتا ہے اس کے ایگ کے پروڈکشن میں بہت اہم رول ادا کرتی ہے. تو پھر فیمیل میں ڈفرینٹ فیز ہوتے ہیں، جس طرح ہمارے پاس ہے فولیکولر فیز. فولیکولر فیز میں FSH کا جو نارمل ویلیو ہوتا ہے فیمیل میں وہ 5 سے لے کر 20 انٹرنیشنل یونٹ پر لیٹر ہے. مڈ سائیکل فیز میں 30 سے لے کر 50 انٹرنیشنل یونٹ پر لیٹر ہے. یہ فیمیل میں ہے. یہ جو ہمارے پاس ہم پڑھ رہے ہیں جو نارمل رینج، یہ سارے نارمل رینج فیمیل میں ہے. لیوٹیل فیز میں ہمارے پاس جو ہے وہ ہے 5 سے لے کر 20 انٹرنیشنل یونٹ پر لیٹر. اور لاسٹ نمبر پر جو ہمارے پاس ہے وہ ہے پوسٹ مینوپیوز، جو ہمارے پاس 50 انٹرنیشنل یونٹ پر لیٹر سے زیادہ ہے. یہ سارے نارمل رینج ہمارے پاس فیمیل میں موجود ہوتے ہیں ڈیفرنٹ فیزز میں. پھر اس کے بعد ہے سیمپل کلیکشن. جب آپ اس FSH یعنی فولیکل سٹیمولیٹنگ ہارمون کا جو ٹیسٹ ہے جب آپ اس کو پرفارم کرتے ہیں، رن کرتے ہیں، تو سب سے پہلے آپ کیا کریں گے؟ سب سے پہلے آپ کو 3 ml بلڈ لینا ہوگا. کہاں سے؟ وین سے. وین سے جب آپ نے اس سے بلڈ لیا تو پھر آپ اس بلڈ کو یا تو ٹاپ ٹیوب میں لیں گے اور یا پھر آپ جیل ٹیوب میں ڈالیں گے. اور اس کے بعد آپ اس ٹیوب کو، جو بھی ٹیوب ہے آپ اس ٹیوب کو اٹھائیں گے. یہ ہمارے پاس سینٹریفیوج مشین ہے. آپ اس مشین میں اس ٹیوب کو رکھیں گے. جب وہ آن ہو جائے، سینٹریفیوج کرے، تو پھر اگر آپ اس ڈائیگرام میں دیکھ لیں تو سیرم جو پلازما اور سیرم ہوتا ہے یہ اوپر آ جائے گا، بیچ میں جیل آ جائے گا. اس لیے ہم اس ٹیوب کو جیل ٹیوب کہتے ہیں کہ اس میں ہمارے پاس پہلے سے جیل موجود ہوتا ہے. اور لاسٹ میں RBC جو سیڈیمنٹ ہمارے پاس رہ گیا ہے وہ یہ ہے، RBC ہے. اور اس کے بعد جب آپ اس کو سینٹریفیوج کریں، یہ یلو پورشن کو دیکھ لیں، ہمارے پاس سیرم ہے. آپ اس کو اٹھائیں گے اور ایک اچھے مشین، ایڈوانس مشین، ویل کیلیبریٹڈ مشین کے ذریعے آپ اس ٹیسٹ کو رن کریں گے. اور اس کے بعد ہے FSH لیول ہائی کنڈیشن ان فیمیل. فیمیل میں وہ کون سے کنڈیشن ہے، وہ کون سے حالات ہے جس میں FSH کا لیول بہت زیادہ ہائی چلا جاتا ہے نارمل رینج سے؟ فرسٹ نمبر پہ ہے مینوپیوز. یہ کنڈیشن ہے، اس میں FSH کا جو لیول ہے فیمیل میں بہت زیادہ ہائی چلا جاتا ہے. ہائپوتھیلیمک ٹیومر میں، پیچورٹی ٹیومر میں، پریکاشیس پیوبرٹی میں، ٹرنر سنڈروم میں، پولیسسٹک اووری سنڈروم میں، اور لاسٹ نمبر پر اوورین فیلیور میں. یہ ایسے کنڈیشن ہے، یہ ایسے حالات ہے جس میں فیمیل میں جو FSH کا لیول ہے وہ بہت زیادہ ہائی چلا جاتا ہے نارمل لیول سے. اور پھر اس کے بعد ہے FSH لیول ہائی کنڈیشن ان میل. ہم نے پچھلے فیمیل کا جو ہائی لیول آ جاتا تھا وہ کنڈیشن، وہ حالات پڑھ لیے. اب ہم کس چیز میں؟ میل میں پڑھیں گے کہ میل میں کون سے ایسے حالات ہیں جس میں FSH کا لیول بہت زیادہ ہائی چلا جاتا ہے. کوئی انفیکشن کی وجہ سے ہائی چلا جاتا ہے، ریڈیشن تھراپی کی وجہ سے. اور تیسرے نمبر پر ہے کلائن فلٹر یا لائن فلٹر سنڈروم میں بھی ہائی چلا جاتا ہے FSH کا لیول میل میں. ٹیسٹیکولر ڈیمیج میں، کیموتھراپی ریڈیشن میں، اور سیکنڈ لاسٹ ہے الکوہل ایبیوز اور کھائٹس میں. یہ ایسے کنڈیشن ہے، یہ ایسے حالات ہے جس میں میل میں، ذہن میں یاد رکھ لے، کنفیوز نہیں ہونا، میل میں اس حالات میں FSH کا جو لیول ہے وہ بہت زیادہ ہائی چلا جاتا ہے. اب وہ کنڈیشن پڑھیں گے جس میں FSH کا لیول کم آ جاتا ہے میل میں. یعنی آدمی میں وہ حالات پڑھیں گے جس کی وجہ سے اس کا FSH کا جو لیول ہے، فولیکل سٹیمولیٹنگ ہارمون کا جو لیول ہے وہ بہت زیادہ لو آ جاتا ہے نارمل ویلیو سے. تو وہ کنڈیشن ہے انوریکسیا نروسا، یوز آف ٹیسٹوسٹیرون، یوز اسٹیرائڈ، اسپرماٹوجینیسس، ہائپوتھیلیمک لیشنز. یہ ایسے کنڈیشن ہے، یہ ایسے حالات ہے جس میں میل میں اس FSH کا جو لیول ہے وہ بہت زیادہ افیکٹ ہو سکتا ہے. اور پھر FSH کا فولیکل سٹیمولیٹنگ ہارمون کا جو لیول ہے وہ نیچے چلا جاتا ہے نارمل رینج سے. اب وہ حالات پڑھیں گے، وہ کنڈیشن پڑھیں گے جو فیمیل میں موجود ہو جس کی وجہ سے FSH کا جو لیول ہے وہ بہت زیادہ لو آ جاتا ہے. ذہن میں یاد رکھ لے، پہلے ہم نے میل کا پڑھ لیا، اب فیمیل کا پڑھیں گے. لیک آف سیکشول انٹرسٹ، کسی وجہ سے جب سیکشول انٹرسٹ نہ ہو تو اسی وجہ سے بھی FSH کا جو لیول ہے، فولیکل سٹیمولیٹنگ ہارمون کا جو لیول ہے وہ کم آ جاتا ہے فیمیل میں.
مال فنکشننگ پیچورٹی گلینڈ کی وجہ سے جب پیچورٹی گلینڈ جو اپنا پراپر فنکشن پرفارم نہیں کرتا. انوریکسیا نروسا میں سیکشول ڈس فنکشن میں اور لاسٹ نمبر پر ہے مال فنکشننگ ہائپوتھیلمس. ہائپوتھیلمس میں جب کوئی ڈیمیج وغیرہ آ جائے یعنی وہ اپنا جو فنکشن ہے جو کام ہے وہ ٹھیک طرح سے پرفارم نہیں کرتا تو اسی وجہ سے فیمیل میں FSH فولیکل سٹیمولیٹنگ ہارمون کا جو لیول ہے وہ نارمل سے لو چلا جاتا ہے. Thank you so much for your attention.